अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, फ़ाइन होंगे। ये देखें जी, मैं ग़ज़वा हिंद के हवाले से जो वीडियोस वगैरह बनाता हूँ, तो मुझे उस हवाले से बहुत ज़्यादा आप लोगों के अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं और यंग जनरेशन जो है ना, वो गाइडेंस ले रही है। ये सब अल्लाह पाक की मेहरबानी है। मेरा काम तो सिर्फ आप लोगों को मैसेज कन्वे करना है। और भारत से मुझे बहुत लव मिल रहा है, पाकिस्तान से भी। और मैं इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रखूँगा। तो आप स्टे ट्यून विद मी। कोई सवाल, कोई परेशानी, कोई मुश्किल हो तो आप मुझे साथ गाइड करते रहिएगा। जितना अल्लाह ने मुझे नॉलेज दिया है, मैं इंशाल्लाह आप लोगों से उस हवाले से डिटेल से बात करता रहूँगा। और ये सिलसिला चलता रहेगा, इसमें मैं और भी चीज़ें मज़ीद ऐड करता जाऊँगा। टिल देन, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। होप आप सब लोग अच्छे होंगे और खूब इंजॉय कर रहे होंगे। मैं जी नेक्स्ट एपिसोड के साथ नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह मरहूम, अल्लाह पाक उनकी कब्र पे करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए। ज़ैद हामिद ने ये उनको ट्रांसलेटेड वर्जन है उसका, के साथ हाजिर हूँ। और आप सब लोगों का मैं बहुत तहे दिल से मशकूर हूँ कि आप सब लोग इस सीरीज़ को बड़े अच्छे तरीके से सुन रहे हैं और इसमें से पॉजिटिव एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। मुझे पाकिस्तान से और ख़ास तौर पे भारत से बहुत लोग जो है ना, इसको लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं और मुझे मैसेजेस वगैरह भी आ रहे हैं। ये देखिए, मेरे 48 आवर्स में ट्रेंडिंग में ज़्यादातर नेमतुल्लाह शाह वली की प्रिडिक्शंस यही आ रही हैं। और कमेंट्स में मुझे कहा गया है कि मेरी आवाज़ थोड़ी सी कम आ रही है, तो मैं आवाज़ को भी थोड़ा सा अपना लाउडर कर रहा हूँ। और ये देखें कमेंट्स, ट्रैफिक देख रहे हैं आप। मैं बड़ा हैप्पी हूँ कि मैं जिस मकसद के लिए ये चैनल स्टार्ट किया था, अल्लाह पाक उसमें ग्रो कर रहे हैं मुझे। और ये लिखें, ये देखें, एल्विन जॉनसन है कोई, इन्होंने मुझे कहा हुआ है कि आवाज़ को थोड़ा सा अप करें, तो मैंने उन्हें कहा था मैं इंशाल्लाह ज़रूर करूँगा और नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम भी बताऊँगा। ये बेसिक मेरा मकसद इस चैनल को चलाने का, प्रोमोट करने का ये है कि अल्लाह पाक इस गए गुज़रे दौर में भी हमें दीन की कुछ समझ अता फरमा दें। हर इंसान को अल्लाह पाक ने किसी न किसी ख़ास मकसद के लिए चुना है और वो उसमें अपना अपना हिस्सा अदा कर रहा है। मैं एक मौलाना मक्की साहब जो है ना, मक्की अल हिजाज़ी साहब, जो हरम के मुदर्रिस हैं, उनका एक वाक़या सुन रहा था। मैसेज टीवी पे ही सुन रहा था गालिबन, उनका इंटरव्यू। तो उसमें वो बता रहे थे कि जब ये केस चला ना ख़त्म नबूवत के हवाले से, तो जो जज था ना, वो मगरिबी तालीम पढ़ा हुआ था और वो अक्सर रोता था जब फ़ैसला करने के लिए उसके पास दलाइल सुनाए जाते थे कि या अल्लाह, मुझे तो अरबी भी नहीं आती और मैं तो मगरिब को पढ़ा हुआ हूँ, तो मैं कैसे फ़ैसला करूँ। तो वो रोया करता था और उसको ये बात समझ नहीं लगती थी कि अल्लाह पाक ने मुझे जज क्यों बना दिया। तो वो फरमा रहे थे कि अल्लाह पाक ने हर इंसान को उसकी खूबी और सलाहियतों के मुताबिक नवाजना होता है। तो हम सब लोग भी जांचें कि हमें अल्लाह पाक ने किस लिए पैदा किया है, मेरे अंदर क्या क्वालिटी है और मैं किस क्वालिटी के ज़रिए से दीन इस्लाम को प्रमोट कर सकता हूँ। असल मकसद हमारा ज़िंदगी का है, मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, दीन की सरफराजी असल हमारा मकसद है। मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। ये अगर हमें मकसद समझ आ जाए, जब तक हमें इस पॉइंट की समझ नहीं आएगी हमारे लिए। मैं इसकी एक मिसाल, अपने पास से कोई एक वर्ड भी नहीं बोलूँगा, इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे देता हूँ कि अल्लामा इकबाल का बड़ा ही मशहूर शेर है कि अक्ल और दिल और निगाह, ये तीन चीज़ें, अक्ल, दिल और निगाह, इनका अव्वलीन मुर्शद है इश्क। इश्क ना हो तो शरा और दीन बुत कदा तसव्वुरात। अगर इश्क हमें किसी चीज़ से नहीं होगा तो हमारे लिए, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह हम पे रहम फरमाए, ये सब चीज़ें जो है ना, ये तसव्वुरात हैं। किसी शख्स ने इस्लाम को समझना हो आज के दौर में, तो वो कैसे समझेगा? क्या वो मुझे और आपको देख के समझेगा कि हमारी ड्रेसिंग क्या है, हम कहते क्या हैं, करते क्या हैं, तो वो कहेगा यार मैं तो फिर गैर मुस्लिम ही अच्छा हूँ। तो इन बातों को, इन
چیزوں کو تھنک کریں، ریئلائز کریں اللہ پاک نے ہمیں کس لیے پیدا کیا ہے، اور پھر اس کے مطابق جو ہے نا اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ میں ذرا فرط جذبات میں کچھ زیادہ ہی کہہ گیا ہوں، بٹ آئی ایم ٹاکنگ آن اے سیریس نوٹ۔ اور اب میں انشاءاللہ، پہلے تو میں 4 سے 5 منٹ کا کلپ بناتا تھا، لیکن اب میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس کلپ کو آپ لوگوں کا انٹرسٹ دیکھتے ہوئے تھوڑا سا ایکسٹینڈ کروں۔ تو اب میں آج سے آنورڈ کوشش کروں گا کہ یہ 10 منٹس تک جو ہے نا یہ کلپ جایا کریں۔ آپ لوگ اگر اسے پسند کریں گے تو میں کوشش کروں گا کہ آپ کو ہر ایک چیز حقیقت پر مبنی سمجھاؤں، جو اللہ پاک نے جتنا مجھے نالج دیا ہے اس کے اکارڈنگلی جو ہے نا میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکشن کروں گا۔ تو ہماری ڈسکشن یہاں تک پہنچی تھی، دیکھتے ہیں کہ بیل پھر سے سر سبز ہو رہی ہے، پھر سے دوسرے سرے پر ہری بھری کونپلیں پھوٹ رہی ہیں۔ آگے ہے جی امام بری رحمۃ اللہ علیہ کی پیشن گوئی۔ ممتاز مفتی اپنی کتاب الکھ نکھری میں لکھتے ہیں کہ قدرت اللہ شہاب نے انہیں بتایا کہ وہ ہالینڈ میں اسلامی کتابوں کی دنیا بھر میں سب سے بڑی لائبریری میں مطالعہ کر رہے تھے کہ دفعتاً یعنی اچانک ان کی نظر سے ایک کلمی مسودہ گزرا، جس میں لکھا تھا کہ امام بری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمارے علاقے میں ایک اسلامی شہر آباد ہوگا جو دنیا کے اسلامی ملکوں کا مرکز بنے گا، اور وہ یقیناً پاکستان ہے۔ مہاجر مکی کا واقعہ 1857 کے 90 سال بعد۔ ممتاز مفتی اپنی کتاب الکھ نگری میں لکھتے ہیں کہ مہاجر مکی صاحب بہت بڑے بزرگ تھے۔ 1857 میں غدر میں انہوں نے ہندوستان میں پہلی اسلامی ریاست قائم کی تھی جو چند ماہ چلی، پھر انگریزوں نے اسلحہ اور کمک حاصل کر لی اور اسلامی ریاست کو تسخیر کر لیا، یعنی ان کے پاس اسلحہ وغیرہ آ گیا، فوج آ گئی، تو انہوں نے اسلامی ریاست کو تسخیر یعنی اس پہ قبضہ کر لیا۔ میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ آسان اردو میں سمجھاتا جاؤں گا، کیونکہ آج کل کے جو ینگ گنز ہیں ان کو تو اردو بھی نہیں آتی، تو جتنا مجھے اللہ پاک نے نالج دیا ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا ضرور بے ضرور، کیونکہ میں بڑا ہیپی ہوں، ایکسائٹیڈ ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا اس سلسلے کو اب کچھ اہمیت دینا شروع ہو گئے ہیں۔ آلدو مجھے 29 جن 2019 کو میں نے یہ چینل سٹارٹ کیا تھا، 1 ایئر سے زیادہ ہو گئے ہیں اسٹرگل کرتے ہوئے، بٹ آئی ایم ہیپی، ویری ہیپی کہ جس مقصد کے لیے میں نے کام شروع کیا تھا وہ اب اس میں مجھے آہستہ آہستہ رنگ نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، اور میں خوش ہوں اس بات پہ۔ اچھا جی آگے چلتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ قدرت اللہ شہاب نے کہا کہ اس وقت جناب مہاجر مکی کو ایک مجذوب مست نے خبر دی، مجذوب اسے کہتے ہیں جو لوگوں کو لگے کہ یہ اپنے حواسوں میں نہیں ہے، کہ تمہارے خواب کی تعبیر آج سے 90 سال کے بعد نکلے گی، یعنی 1857 میں 90 ایئرز ایڈ کر دیں تو یہ بن جائے گا 1947، اور 1947 میں پاکستان بنا۔ صفحہ نمبر 814۔ حضرت مہاجر مکی رحمہ اللہ علیہ کا مسلمانان ہند میں بڑا اثر و رسوخ تھا، یہاں تک کہ غیر مسلم بھی ان کا احترام کرتے تھے۔ انگریز ڈرتے تھے کہ آپ کی گرفتاری پر حالات خراب ہو جائیں گے، مگر ساتھ ہی اپنا وقار قائم رکھنے کے لیے وہ ان کی تذلیل کرنا بھی ضروری سمجھتے تھے، لہذا انگریزوں نے مہاجر مکی کے ہاتھ باندھ دیے اور برسر عام ان کا جلوس نکالا۔ ایک لہیم شہیم یعنی صحت مند سیاہ فام مجذوب کالے رنگ کا جو ہوتا ہے نے جلوس کا راستہ روک لیا۔ وہ مہاجر مکی سے مخاطب ہو کر بولا، دیکھ یہ نہ سمجھیو کہ تیری یہ کوشش ناکام ہو گئی، جو بیج تو نے بویا ہے 90 سال بعد اس میں سے کونپل پھوٹے گی۔ نہیں جو بیج جیسے ہم کسی آم کی گٹھلی ہے یا کوئی اور بیج زمین نرم کر کے بوتے ہیں تو اس پہ جب بارش ہوتی ہے پانی ملتا ہے تو پھر اللہ کے حکم سے وہ باہر آتا ہے، تو اس کا بھی یہی مطلب ہے کہ یہ نہ سمجھے کہ یہ جو آپ نے کوشش کی ہے ناکام ہو گئی ہے، بلکہ اس کا آؤٹ پٹ یا اس کا آؤٹ کم جو ہے نا آفٹر 90 ایئرز 90 سال بعد آئے گا۔ اور یہ بات اپنی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیے گا بچوں، کہ آپ کوئی بھی کام کریں زندگی میں، کوئی بھی کام کریں، وہ کبھی بھی آپ کا وہ کام وہ نیکی ضائع نہیں ہوگی۔
اللہ پاک کی ذات جو ہے نا وہ بڑی بے نیاز ہے، تو وہ کبھی بھی آپ کے نیک اعمال کو ضائع نہیں کرے گی۔ اور یہ میری بات لکھ لیں، مجھے آپ اپنا بڑا بھائی سمجھ لیں، میں 40 سال کا ہو گیا ہوں، اور میرا کریکٹر، میری زندگی آپ لوگوں کے سامنے ہے، آپ مجھے جج کر سکتے ہیں میرے چینل سے بھی، اور میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے، کہیں سے بھی آپ کنفرم کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ینگ جنریشن کو سچ کی راہ دکھاؤں اور انہیں بتاؤں کہ سچ پہ چلنا مشکل ضرور ہے لیکن اس میں مزہ کتنا ہے، اور اللہ پاک کبھی بھی آپ کو جو ہے نا وہ گرنے نہیں دیں گے۔ یہ میں آپ کو اپنے تجربے سے کہہ رہا ہوں کہ وہ کبھی بھی آپ کو گرنے نہیں دیں گے۔ حضرت مہاجر مکی صاحب کے آخری مرید جناب حاجی عبد المعبود نے بھی اس واقعے کی تصدیق کی تھی کہ 1857 کی جنگ میں انہوں نے حصہ لیا تھا، ان دنوں وہ جوان تھے۔ جی 10 منٹ کا میں نے کہا تھا وہ ہو گئے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔